बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अब ये मगरब के अंदर या अमेरिका के अंदर ये बात बड़े ज़ोर और शोर से तूल पकड़ रही है, फैल रही है कि सदर डोनाल्ड ट्रंप का ज़हनी तवाज़ुन ठीक नहीं है, ही इज़ नॉट फिट फॉर द जॉब। यानी वो मेंटल हो गए हैं। अखबारात ये लिख रहे हैं अमेरिका के अंदर बहुत सारे ऐसे लोग हैं, यूके यूरोप के अंदर भी, जो ये समझते हैं कि वो अब इस जॉब के काबिल नहीं रहे हैं। वो फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं, वो गुस्सा करते हैं और उनकी बातों में तवाज़ुन नहीं है। वो एक बात एक जगह और करते हैं, दूसरी जगह दूसरी बात करते हैं। गुज़श्ता 24 घंटों में उन्होंने कुछ ऐसी हरकत की है जो इस बात की तस्दीक करती हैं कि वो वाकई ठिकाने पर नहीं रहे हैं। एक तो उन्होंने नाउज़ बिल्ला ये किया कि अपने आप को हज़रत ईसा ज़ाहिर करने की कोशिश की, और उन्हें एआई से जनरेट किया हुआ वो इमेज है, वो शबी जिसे कहते हैं हज़रत ईसा के साथ उनकी लग रही है। वो किसी शख्स को वो लेटा हुआ है और उसको ये जो बीमार है ये ज़ाहिर किया गया है, और वो ख़ुद जो है वो एक गाउन के अंदर हैं, जो लगता यही है कि वो अपने आप को जीसस क्राइस्ट से वो तशबीह दे रहे हैं। अमेरिका में बहुत सवाल उठे हैं, बहुत लोगों ने क्रिटिसिज्म किया, तो उन्होंने वो अपनी जो ट्वीट है वो डिलीट कर दिया। दूसरी उन्होंने हरकत ये की कि जो पोप हैं, जो कैथोलिक चर्च या स्कूल ऑफ थॉट्स के मानने वाले हैं, उनके जो रूहानी पेशवा हैं, यानी कि पोप लियो, जो ख़ुद अमेरिकन निज़ाम के अंदर इटली के अंदर हेड क्वार्टर है या बेस है या चर्च है, वहाँ पर वो होते हैं। तो उनके बारे में उन्होंने बड़े कंट्रोवर्शियल किस्म की ट्वीट भी की हैं और उनके बारे में मौक़िफ़ अख्तियार किया है। चूँकि पोप लियो जो हैं वो ईरान के जंग के ख़िलाफ़ हैं। अब ये जो सूरत हाल बन गई है, बाज़ लोगों का तज्ज़िया ये है कि डोनाल्ड ट्रंप शायद ये ख़ुद ही कैंपेन इस तरह की चला रहे हैं कि अपने आप को पागल ज़ाहिर कर रहे हैं, ताकि ईरानी ये समझें या क्यूबन ये समझें या जहाँ जहाँ दुनिया में अमेरिका के साथ उनके इनीमीज़ हैं, वो इस समझें कि शख्स वाकई मेंटली तो वो पागल है और कहीं कुछ भी कर सकता है। तो डराने के लिए भी ये जो कैंपेन है वो ये चल रही है। लेकिन अब जब पोप लियो के बारे में अगर इस तरह का मौक़िफ़ उनका पब्लिकली आया है, या चर्च है, उन्होंने कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट तो जारी नहीं किया, लेकिन इटली की वज़ीर-ए-आज़म ने इनके ख़िलाफ़ एक स्टेटमेंट जारी किया कि उन्हें ये ऐसा नहीं करना चाहिए था, और उन्होंने अपने आप को पोप के साथ अलायंस करते हुए अपने आप को ज़ाहिर किया, इटली ने ज़ाहिर किया ऑफिशियली। जो 60% कहा जाता है कि जो कैथोलिक स्कूल ऑफ थॉट्स के मानने वाले जो ईसाई हैं, वो उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप को वोटें दी हैं। तो एक बड़ा सख्त किस्म का रद्द-ए-अमल आया है, और इस वजह से मैं समझता हूँ कि एक तो ये डिस्कस हो रहा है कि जिस तरह वो फैसले करते हैं और अपनी स्टेटमेंट्स को तब्दील करते हैं। अभी ईरान के बारे में वो बहुत तुंद और तेज़ किस्म के दावे कर रहे थे, उन्हें उसको धमकी दे रहे थे, लेकिन उन्होंने फिर कल ये कह दिया कि ये जंग जो है वो तकरीबन हमारी सारे मुतालबात मंजूर हो गए हैं, कुछ मुतालबात हैं, नेगोशिएशन चल रही हैं। तो अब ये मसला है कि उनको लोग अब सीरियस नहीं ले रहे हैं। जो अपनाए हुर्मुज़ है, आपको पता ही है कि डोनाल्ड ट्रंप ने वो ब्लॉक कर दी है, यानी जो बंदरगाह है। इसका मतलब ये है कि जो जहाज़ अपनाए हुर्मुज़ में इंटर हो रहे हैं या वहाँ से एग्ज़िट कर रहे हैं, दोनों जगहों पर ब्लॉकेड है, यानी उसको रोक दिया गया है। जब से अमेरिका ने कंट्रोल संभाला है, चीन और रशिया के जो जहाज़ हैं वहाँ से निकले भी हैं। अब ये पता नहीं कि ये क्या माजरा है, लेकिन इसका मकसद बेसिकली ये है कि जो इस्लामाबाद में मुज़ाकरात हुए हैं उससे अमेरिकन को ये लगा है, क्योंकि ईरानियों ने सैंक्शंस को ख़त्म करने के लिए जो उनके ऊपर इक़्तिसादी पाबंदियाँ लगी हैं उसको हटाने के लिए उनके फ़ंड्स को रिलीज़ करने पर ज़्यादा ज़ोर दिया। तो उनको ये लगा है कि जैसे जो इस वक्त जो ईरान की इकानमी है वो बहुत सफ़र कर रही है, तो वो इकनॉमिकली डैमेज करना चाह रहे हैं, यानी खुराक रोकना चाह रहे हैं, तेल जो है उसकी तरसील जो है वो रोकना चाह रहे हैं, ताकि एक प्रेशर ईरान के ऊपर पड़े और वो सरेंडर कर दे। और जो मुज़ाकरात में जो तात्तुल आया था उसमें अब कहा यह जा रहा है कि कुछ चीज़ें सामने आई हैं
کہ یورینیم جو ہے وہ ایٹم بم بنانے کی جو صلاحیت ہے وہ ایران 5 سال کے لیے تو تیار تھا کہ اس کو ختم کر دے یا روک دے، لیکن امریکہ یہ چاہتا تھا کہ 20 ایئرز کے لیے جو ہے وہ یہ وعدہ ہو کہ 20 ایئر تک وہ اپنا کوئی ایٹمی پروگرام نہیں بنائے گا۔ تو یہاں پر یہ بھی خبریں سجیسٹ کر رہی ہیں، یہ خبریں مل رہی ہیں، بلکہ یہ ڈسکس ہو رہا ہے کہ دوسرا راؤنڈ جو مذاکرات کا ہے وہ شاید پاکستان میں، ترکی میں یا پھر جنیوا میں ہوگا۔ ایرانی جو ہیں وہ ظاہر ہے پاکستان جانے کے لیے تیار ہو جائیں گے، چونکہ ان کی سیفٹی کا مسئلہ ہے۔ جنیوا یا کسی اور ملک میں شاید وہ نہ جائیں، چونکہ ان کی سیکیورٹی کا معاملہ ہے، انہیں خطرہ ہے کہ اسرائیل کسی موقع پر بھی انہیں نشانہ بنا سکتا ہے۔ تو امریکہ چاہے گا کہ جنیوا میں ہوں، اسرائیل چاہے گا کہ جنیوا میں ہوں یا قطر میں ہوں یا پھر کسی اور ملک میں، مصر میں ہوں یا ترکی میں ہوں، لیکن ایرانی زیادہ پریفر کریں گے کہ وہ پاکستان میں، چونکہ وہاں پر مذاکرات ہوں۔ چونکہ پہلے آپ کو پتہ ہے کہ تہران سے ہی جو طیارہ اڑا تھا اس کو افغانستان کے راستے پھر پاکستان لایا گیا ان کو، اور پاکستان کے جو طیارے تھے F-16 یا دیگر جو ہیں، انہوں نے وہاں سے انہیں سیکیورٹی مہیا کرنے کے لیے اپنے جو جہاز تھے وہاں بھیجے تھے، اور انہیں اپنی پروٹیکشن میں لے کر وہ پاکستان میں آئے تھے۔ تو یہ ان کی سیکیورٹی کا بھی مسئلہ ہے۔ لیکن جہاں تک مذاکرات کی بات ہے تو آئی تھنک کہ مذاکرات جو ہیں وہ پاکستان بہت زور دے رہا ہے، باقی ممالک بھی اس کے اندر شامل ہیں، اور پھر کہ یہ مذاکرات ہوں تو جمعرات یا جمعہ یا ہفتہ والے دن میرے خیال میں ڈیٹ کوئی بھی ہو سکتی ہے، لیکن مذاکرات کا ایک دوسرا راؤنڈ باقاعدہ طور پر ہوگا۔ لیکن ٹاکس جو ہیں وہ یعنی بات چیت جو ہے وہ رکی نہیں ہے بلکہ چل رہی ہے۔ UK نے، یورپ نے، سب نے یہ کیٹیگریکلی کہہ دیا ہے کہ ہم ابنائے ہرمز کی بلاکیڈ یا اس کو روکنے کے لیے، بند کرنے کے لیے ہم کوئی کردار ادا نہیں کر سکیں گے، اور امریکہ کو ہم اس حوالے سے کسی موقع پر بھی جوائن نہیں کر سکتے۔ تو انہوں نے یعنی یورپ نے تو یہ کہا ہے کہ ہم جو ہے وہ مذاکرات میں یا ڈی ایسکلیشن میں مدد دے سکتے ہیں، لیکن باقاعدہ طور پر ہم اس جنگ کا یا بلاکیڈ کا حصہ نہیں بن سکتے ہیں۔ پارلیمنٹ کے اندر جو وزیر اعظم ہیں کیئر سٹارمر، انہوں نے کل اسرائیل کی ایک طرح کی مذمت کی ہے، ان کے جو لبنان پہ وہ حملے کر رہا ہے اس پر بہت زیادہ جو ہے وہ تنقید کی ہے، اور کہا ہے کہ یہ حملے فوری طور پر لبنان کے اوپر رکنے چاہیے، اور اگر یہ حملے جاری رہے انسانی المیہ جنم لے گا۔ اس وجہ سے میرے خیال میں آج چونکہ لبنان اور اسرائیل کے جو وفود ہیں وہ بھی آپس میں ڈائلاگ کرنے جا رہے ہیں، اور بہرحال حزب اللہ نے کہا ہے کہ اگر ہم مذاکرات کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ ہم کمپلیٹلی سرنڈر کی طرف چلے جائیں گے، تو ہم مذاکرات نہیں کریں گے۔ تو وہ ایک فرنٹ وہ جنگ کا کھلا ہوا ہے، دوسری طرف ایران کا کھلا ہوا ہے، اور تیسری طرف یہاں جو قیمتیں ہیں تیل کی وہ پہلے ہی بہت بڑھ چکی ہیں، اور اگر ابنائے ہرمز بند رہتی ہے تو بہت بڑے مسائل پیدا ہو جائیں گے۔ آپ دیکھیں کہ یہ دنوں کی بات ہے کہ 2 دن 3 دن کے اندر یہ مسئلہ ریزالو ہو جائے گا۔ ادروائز اگر جنگ ہوتی ہے جس سے امریکہ بچنا چاہ رہا ہے، اور ایران جو ہے امریکہ کو بھاگنے نہیں دے رہا ہے بلکہ وہ اپنی چاہتا ہے کہ اس کی فتح ہے، اور لیکن اس میں ایک اہم بات یہ بھی ہے کہ چین کا کردار کیا ہوگا، چونکہ چین 80% تیل جو ہے وہ ایران سے خریدتا ہے، تو وہ نہیں چاہیں گے کہ یہ ابنائے ہرمز بند ہو۔ اور دوسرا جو ڈیڈ لاک مذاکرات میں آیا تھا وہ یورینیم انریچمنٹ کے بارے میں تھا، یعنی ایٹم بم بنانے کے بارے میں تھا۔ تو میرے خیال میں اس میں رشیا کی ایک انوالومنٹ نظر آتی ہے کہ رشیا یہ چاہ رہا ہے کہ جو یورینیم کی افزودگی ہو چکی ہے وہ ہو سکتا ہے کہ وہ یورینیم امریکہ کے حوالے نہ کی جائے بلکہ رشیا اپنے پاس لے لے، اور اس کو پھر ڈی کلاسیفائڈ کر کے یا اس کو ڈیگریڈ کر کے سول جو پروگرامز ہیں اس کے لیے دوبارہ ایران کے حوالے کر دے۔ تو یہ معاملات ہیں۔ بہرحال جو بیلسٹک میزائل کا معاملہ ہے یہاں پر وہ یہ ہے کہ اسرائیل کے لیے بیلسٹک میزائل کی جو رینج ہے یہ تو خطرہ ہے، لیکن یورپ کے لیے یا پھر امریکہ کے لیے یہ خطرات بالکل نہیں ہیں، تو اس پر سمجھوتہ ہو سکتا ہے۔ میرے خیال میں بات ڈی ایسکلیشن کی طرف جائے گی، جنگ ریپ اپ کی طرف جا رہی ہے، لیکن اس سے پہلے جو
امریکہ ہے وہ ایران کی اکانومی کو ڈیمیج کر کے اس پر پریشر بڑھا رہا ہے تک وہ نیگوسیشن ٹیبل پر آئیں، اور پھر رشیا اور چین کی اگر تیل کی ترسیل یا جو ابنائے ہرمز سے گزر رہی ہے اگر اس کو بلاک کرتا ہے تو چین اور رشیا کو بھی اوبیسلی کوئی کردار ادا کرنا پڑے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، اللہ حافظ۔